तो सामीन अस्सलाम वालेकुम। ये तो सभी जानते हैं कि क़यामत की बड़ी निशानियों में से एक निशानी इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर भी है, जो कि क़ुर्ब क़यामत होना ही है। उनका ज़ुहूर कब होगा, ये बात हर मुसलमान के जहन में आती है। जब मुसलमान अपने आप को हर तरफ से परेशानियों में मुब्तला पाएंगे तो दुआएं करेंगे अल्लाह ताला से कि ऐ अल्लाह इमाम में फातिह को भेज दे। अब आइए कि हम जाने कि इनका ज़ुहूर का वक्त क्या आ गया है। क्या यही वो वक्त है कि इमाम मेहदी ज़ाहिर होंगे? इन तमाम सवालों का जवाब हम इस वीडियो से जानेंगे, तो इस वीडियो के आखिर तक हमारे साथ बने रहिए। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़ुहूर उस वक्त होगा जब मुसलमान हर तरफ से घिर जाएंगे और उनकी हुकूमत मदीना मुनव्वरा से लेकर खैबर तक रह जाएगी। तो वह हज़रत मेहदी अलैहिस्सलाम की तलाश में लग जाएंगे, यानी मुसलमान मेहदी अलैहिस्सलाम को तलाश करेंगे। यहाँ ये बात जानना ज़रूरी है कि वो खुद से अपने आप को जाहिर नहीं करेंगे, बल्कि लोग इन्हें ढूंढेंगे, इनकी तलाश करेंगे। अब ये बात तो साफ होगी कि कई झूठे दावेदार जो अपने आप को इमाम मेहदी कहते हैं और खुद से लोगों को अपने इमाम होने का दावा पेश करते हैं, कितने बड़े झूठे हैं, धोखेबाज हैं, गद्दार हैं, जो कि शैतान के चेले हैं। जब लोग इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की तलाश कर रहे होंगे तो इस वक्त मदीना में होंगे और चुपते फिर रहे होंगे, यानी अपने आप को पोशीदा रखे होंगे। वो नहीं चाहेंगे कि लोग इन्हें इमाम बनाए, इसलिए वो मक्का मुकर्रमा चले जाएंगे। वहाँ के बाज लोग इन्हें पहचान जाएंगे, यही इमाम मेहदी है। वो इनके पास जाकर इन्हें बाहर लाएंगे और उनसे ज़बरदस्ती बैत यानी खिलाफत के लिए कहेंगे। हालांकि वो दिल से ना चाहेंगे कि वो खिलाफत को तस्लीम करें, और ये बैत जो होगी वो मुकाम इब्राहिम और हजर अस्वद के दरमियान होगी, क्योंकि वो उस वक्त तवाफ कर रहे होंगे और उस वक्त वो वहीं उनको मिलेंगे और उनसे ज़बरदस्ती बैत लेंगे। इन्हें मजबूरन इस बैत को, इस खिलाफत को कबूल करना होगा। अब इसके बाद हर तरफ उनकी खिलाफत की खुशखबरी फैल जाएगी, यानी तमाम मुसलमानों को मालूम हो जाएगा कि इमाम मेहदी का ज़ुहूर हो चुका है। अब जिस तरह मुसलमानों को मालूम हो जाएगा कि इमाम मेहदी का ज़ुहूर हो चुका है, इसी तरह काफिरों को भी पता चल जाएगा। तो मुल्क शाम से एक लश्कर उनसे मुकाबले के लिए निकलेगा, जंग करने निकलेगा, लेकिन अल्लाह ताला इमाम मेहदी और मुसलमानों की मदद करेगा और इस लश्कर को मुकाम बैदा जो मक्का और मदीना के दरमियान है वही धसा देगा। इस वाक़े की खबर मुल्क शाम और इराक तक भी पहुंचेगी, तो इन दोनों जगह से नेक लोग आपकी खिदमत में हाजिर होंगे और आपके गिरोह में शामिल हो जाएंगे। इस तरह मुसलमानों की ताकत बढ़ जाएगी और ये तमाम मुसलमान एक होकर जंग करेंगे। इनसे जंग करने के लिए कई लश्कर निकलेंगे, मगर अल्लाह मुसलमानों की मदद करेगा, उन्हें फतह देगा। अब हमें ये भी साथ ही साथ जानना ज़रूरी है कि इमाम मेहदी जो है वो कोई नबी नहीं है, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ला नबी बादी, कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, मैं खातिमुन नबीयीन हूँ, यानी नबूवत मुझ पर ख़त्म हुई है। तो फिर इमाम मेहदी है कौन? इमाम मेहदी जो है वो एक मुजद्दिद है। जिस तरह हर सदी में अल्लाह किसी मुजद्दिद को पैदा करता है जो अल्लाह के दीन को और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम को लोगों तक पहुंचाता है, और अल्लाह के नबी का दीन हू बहू जिस तरह हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम तक पहुंचाया है, इसी तरह लोगों तक पहुंचाता है। इसी तरह इमाम मेहदी भी करेंगे, वो भी मुजद्दिद आज़म होंगे। इनके दौर में एक खलीफा का इंतकाल होगा और लोग इख्तिलाफ में पड़ जाएंगे कि अब किसे खलीफा बनाया जाए। तो इमाम मेहदी जो होंगे मदीना से मक्का चले जाएंगे कि कहीं उन्हें ना खिलाफत का बार सौंपा जाए, क्योंकि इन्हें खिलाफत पसंद नहीं होगी। आगे वही सब होगा जो हमने हमारी वीडियो में जाना कि किस तरह उनके हाथ में बैत ली जाएगी। अब आइए हम जानते हैं कि उनका हुलिया हज़्म नसब क्या होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मेहदी मेरी नस्ल से होंगे, यानी फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की औलाद से होंगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जिसका नाम वही होगा
جو تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے یعنی محمد۔ پھر فرمایا وہ اخلاق میں میرے بیٹے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشابہ ہوں گے لیکن صورت میں نہ ہو، یعنی ان کی صورت ان سے ملتی بھی نہیں ہوگی، اور ان کے والد کا نام بھی وہی ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا ہے یعنی عبداللہ، یعنی آپ کا پورا نام محمد بن عبداللہ المہدی ہوگا۔ اب آئیے ایک حدیث جانتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مہدی مجھ سے ہوں گے، ان کا چہرہ خوب روشن نورانی ہوگا اور ناک بلند ہوگا، یعنی لمبی ناک روشن چہرے والے ہوں گے۔ یہ تو ہو گیا ان کا حلیہ۔ اب آئیے جانتے ہیں کہ وہ ظاہر کب ہوں گے۔ تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اس وقت وہ ظاہر ہوں گے جب اس امت پر ایک بہت بڑی مصیبت آئے گی۔ اتنا ظلم مسلمانوں پہ ہوگا، اس ظلم سے بچنے کے لیے مسلمان کوئی پناہ کی جگہ نہ پائیں گے۔ اس قدر مسلمانوں کو دبایا جائے گا کہ انہیں کسی قسم کی عبادت نہیں کرنے دی جائے گی، نہ ہی وہ کسی قسم کے فرائض ادا کر پائیں گے۔ ہر طرف سے مسلمان بالکل پس کر رہ جائیں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے جب ایسا وقت آئے گا اس وقت اللہ تعالیٰ میری نسل سے ایک شخص کو پیدا فرمائے گا اور ان کے ذریعے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جس طرح پہلے وہ ظلم و زیادتی سے بھری ہوئی۔ ہمیں یہ بھی جانتے ہوئے چلنا چاہیے کہ سبھی مسلمان جو چاہے وہ کسی بھی فرقے کا ہو، کسی بھی فرقے سے تعلق رکھنے والا ہو، یہ بات مانتا ہے کہ قرب قیامت ضرور بضرور امام مہدی علیہ السلام آئیں گے اور پوری دنیا پر مسلمانوں کی حکومت قائم ہو کر رہے گی انشاءاللہ، کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری امت میں سے ایک گروہ قیامت تک حق کے لیے لڑتا رہے گا یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا۔ مسلمانوں کا امیر ان سے کہے گا کہ آپ نماز پڑھائیے، یعنی امامت آپ کریے، تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے کہ اللہ نے فضیلت دی ہے اس امت کو، تم میں سے بعض کو بعض پہ فضیلت دی گئی ہے تو امامت تم ہی کرو، یعنی وہ امام مہدی سے امامت کا کہیں گے۔ اور دوسری جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت میں ایسا خلیفہ آئے گا جو لوگوں کو بھر بھر کے دے گا۔ آخری وقت میں ہونا ہے کہ قرب قیامت ایسا ہوگا کہ وہ دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری امت میں سے ایسا خلیفہ آئے گا جو لوگوں کو بھر بھر کے دے گا اور وہ دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ پھر وہ 8 برس تک حکومت کریں گے۔ ان کا دور خلافت 8 برس ہے اور 90 برس میں وہ انتقال کر جائیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا کہ ان کے ظہور کے بارے میں یہ ہونا اتنا پکا ہے کہ اگر قیامت قائم ہونے کے لیے ایک دن بھی باقی رہ جائے اب بھی اللہ میرے اہل بیت میں سے ایک شخص کو ضرور پیدا کرے گا جو اس دنیا کو عدل و انصاف سے بھر دے گا۔ ہمارے نبی کا فرمان یہی ہے کہ دنیا ختم نہ ہوگی جب تک ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت میں سے ایک بادشاہ نہ بن جائے جن کا نام محمد بن عبداللہ المہدی ہوگا۔ ان پر بہت سے گروہ حملہ کریں گے لیکن اللہ تعالیٰ ان کو ہر قدم پر فتح نصیب کرے گا، اللہ ان کی مدد کرے گا، وہ ہر معاملے کو درست کریں گے۔ ایک حدیث میں ہے جس کے راوی حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب تم خراسان سے کالے جھنڈے والوں کو نکلتے دیکھو تو ان میں شامل ہو جاؤ کیونکہ اس میں امام مہدی ہوں گے۔ امام مہدی کے شروع کے 7 سال تو بہت ہی فراوانی کے ہوں گے، یہ زمین بہت سے گلے اگائے گی، ہر طرف خوشحالی ہوگی، بارش ہوگی، سب کچھ اچھا ہوگا۔ حضرت مہدی علیہ السلام بھر بھر کے لوگوں کو دیں گے، اتنی خوشحالی دیکھ کے لوگ تمنا کریں گے کہ کاش ہمارے جو لوگ وفات پا چکے ہیں وہ دوبارہ زندہ ہو جائے اور وہ بھی اس فراوانی کا مزہ لوٹ لیں۔ یہ سب ہو ہی رہا ہوگا کہ دجال کا ظہور ہو جائے گا، دجال کا خاتمہ ہوگا اور پھر 90 برس میں ان کا انتقال ہو جائے گا۔ ان کی جنازے کی نماز حضرت عیسیٰ علیہ السلام پڑھائیں گے اور تدفین کریں گے، اور جو کچھ کام ان کے سپرد تھا وہ اپنی نگرانی میں لے لیں گے۔ حضرت امام مہدی کا زمانہ بہت اچھا گزرے گا۔ معزز سامعین، یہ ہے حضرت امام مہدی علیہ السلام کا زمانہ۔ اب جو ہم دیکھ رہے ہیں ہر طرف مسلمان پریشانی اٹھا رہے ہیں، فلسطین کی جنگ اور پوری دنیا میں مسلمانوں کا حال، یہ حالات بڑھتے بڑھتے اس مقام پر پہنچیں گے جب امام مہدی کا ظہور ہوگا۔ کچھ اس ویڈیو میں جانا وہ سب ہو کر رہے۔ اب آئیے دعا کرتے ہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ تو ہم تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما،
ہماری نسلوں کی حفاظت فرما، ہمارے دین کو غالب کر دے اور مسلمانوں کی حکومت ہو جائے۔ یہ دنیا تیری بنائی ہوئی ہے اور تو ہی ہمارا رب ہے اور اس دنیا کا مالک ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔